अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जाफिर एक्सप्रेस कल से अगवा हुई, उसमें जितने भी मुसाफिर थे सबको यरगमाल बना लिया गया। उसके बारे में अब मज़ीद कुछ हौलनाक किस्म की ख़बरें मौसूल हुई हैं। अभी तक उन्हें वागुजाज नहीं करवाया जा सका। ऑपरेशन जारी है, खूनी लड़ाई जारी है, खूनी झड़पें हो रही हैं। उसके बारे में मैं आपको आगाह करता हूं, लेकिन उससे पहले ये सारी सूरत हाल हुई क्यों है? क्या ये आनन फानन हो गई है? क्या इसके बारे में पता नहीं था? सबको इसके बारे में अंदाज़ा था, सब कुछ था, लेकिन हो क्या रहा था? क्या पाकिस्तान की इस जाली रजीम की ये प्रायोरिटी है? पाकिस्तान क्या पहले नंबर पर है? पाकिस्तान में सिक्योरिटी की सूरत हाल और पाकिस्तान के मफादात, पाकिस्तान की सलामती क्या इनके पहले नंबर पर है? जो साजिशें पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हो रही हैं, क्या उनको ख़त्म करना इनकी प्रायोरिटी पर है? क्या तमाम इदारे वही काम कर रहे हैं जो उनके ज़िम्मे लगाए गए हैं? और अगर इदारे ये सारा काम कर रहे होते तो ये सब कुछ कैसे हो गया और क्यों हुआ? फिर ये कि ये ट्रेन जो अगवा हुई है और इसमें जितने भी मुसाफिर यरगमाल बनाए गए हैं, उनकी तफसीलात जो सामने आई हैं, बड़ी ही परफेक्ट इन्फॉर्मेशन के बगैर ये हो नहीं सकता अंदर से, जब तक कोई इत्तला ना दी जाए। फिर अगर ये इतनी वीआईपी मोमेंट थी और इस ट्रेन में इस कदर ज़्यादा हमारे फ़ौजी जवान, एफसी के लोग और सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस इदारों के लोग, उनकी फैमिली अफसरान मौजूद थे, तो फिर उसको सिक्योर क्यों नहीं किया गया? ये सिक्योरिटी की जिम्मेदारी किसकी थी? तो बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं कि हमारे इदारे हैं कहाँ, जिन्होंने काम करना था वो किधर हैं? हमारी सिविल इंतज़ामिया किधर है? हमारी सियासी हुकूमत किधर है? हमारी फोर्सेस किधर हैं? बलूचिस्तान इस वक्त टारगेट पे है, सी पैक वहाँ पे है, सी पैक का अहम रूट है गवादर एयरपोर्ट, अभी कुछ अर्सा पहले ही उसकी ओपनिंग हुई है। फिर इस तिजारती गुजरगाह से बहुत कुछ होना है। फिर हमारे वहाँ पे मादनियात हैं, रेकोडिक है, ज़ेरे ज़मीन बेशुमार वसाइल हैं, उन सब की हिफाजत। तो ये सारे के सारे सवालात उठ रहे हैं। लेकिन इससे पहले मैं कहूँगा कि हमारे इदारे क्या कर रहे हैं, हमारे इदारों की प्रायोरिटीज़ क्या हैं? हमारे इदारों की प्रायोरिटी ये है कि तौहीन राजकुमारी का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए, इस ख़ानदान को प्रोमोट करना, इसकी हिफाजत करनी है, और इसके बारे में कोई उफ तक ना कह सके। राजकुमारी के बारे में तो कोई कुछ कह नहीं सकता। पंजाब में बहुत हालात ख़राब हैं। पंजाब में महंगाई, बेरोज़गारी, गुर्बत और अमन व अमान की सूरत हाल बदतरीन हो चुकी है। रिश्वत आम है, पुलिस गर्दी है, कोई पूछने वाला नहीं। लाकानूनियत और अनारकी का एक तूफ़ान बदतमीज़ी है। और वहाँ पे लाइसेंस दिया हुआ है राजकुमारी को, और उन्होंने आगे फिर लाइसेंस दिया हुआ है कि सबको कुचल दें। मकसद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कुचलना, खान को कुचलना, कोई एक्टिविटी नहीं होने देनी, कोई जलसा नहीं होने देना, कोई जुलूस नहीं होने देना, कोई कॉर्नर मीटिंग नहीं होने देनी। उसके बाद अगला क्या है कि मीडिया को कुचलना। पंजाब कॉलेज में एक वाक़या हुआ था मुबैना तौर पर बच्ची के साथ, उसको रिपोर्ट किया था जर्नलिस्टों ने सोशल मीडिया पे, डिजिटल मीडिया पे। उन सब के ख़िलाफ़ FIA को सरगर्म किया गया था, नोटिस जारी किए गए थे, मुकदमात दर्ज किए गए थे। उसमें एक खातून सहाफ़ी भी थी, समी इब्राहिम, गोंदल साहब, शाकिर अवान, जमील फ़ारूकी, मुक़द्दस फ़ारूक अवान भी थी। उन सब को कल डिस्चार्ज कर दिया गया और FIA ने ख़ुद ये मुकदमा वापस लिया। पहले हरासमेंट की, इनके घरों पे छापे मारे गए, इंतकाम का निशाना बनाया गया। हालांकि मुक़द्दस फ़ारूक अवान बड़ी प्रोफेशनल खातून हैं, वो अपने काम से काम रखती हैं और हकायक रिपोर्ट करती हैं, लेकिन उनको भी नहीं बख्शा गया। उनके घर में ये दाखिल हुए, उनके घर में 3-4 दफ़ा रेड हुई। ये पहली दफ़ा हमने देखा है, इससे पहले नहीं हुआ कि ख़वातीन जर्नलिस्टों के घरों में इस तरह रेड किया गया हो, उनकी नौकरी भी ख़त्म करवाई गई है। देखते हैं कि क्या होता है। अलबत्ता वो डटी हुई हैं। फिर भक्कर से डॉक्टर शहरयार ने कुछ कमेंट्स किए म्यू हस्पताल लाहौर वाले वाक़े पर, उनके ख़िलाफ़ भी मुकदमा दर्ज कर लिया गया। न सिर्फ मुकदमा दर्ज किया गया बल्कि उनका ट्रस्ट जहाँ पे गरीबों का इलाज होता है उसको सील किया गया। कल अलीना शिकरी बता रही थी कि एक शॉपर वहाँ पे लाया जाएगा जाली अद्वियात का, और उनको इस मुकदमे में गिरफ़्तार किया जाएगा। तो इस तरह के फस्ताई हथकंडे इस्तेमाल हो रहे हैं। दूसरी जानब मरियम नवाज़ कहती हैं कि ये बदतहजीबी और बदतमीज़ी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लेकर आई है। हैरानगी होती है, बेनज़ीर भुट्टो और नुसरत भुट्टो की रूह भी तड़प रही होगी जब इस तरह की बातें होती हैं। ये तो सारी इनकी प्रायोरिटीज़ हैं। फिर ये बार बार कहते हैं कि जनरल बाजवा, जनरल फैज़ हमीद और इमरान खान ने इन सारे तालिबान को, दहशत गर्दों को लाकर बसाया, रीसेटल किया, इसकी वजह से सारा कुछ हो रहा है। मेरे सामने एक अखबार की खबर है मार्च 4, 2023 की। उसमें लिखा है कि पाकिस्तान
افغان طالبان ڈسکس ٹی ٹی پی ری سیٹلمنٹ پلان. اس میں ایک تصویر بھی لگی ہے جس میں خواجہ آصف ہیں اس وقت کے وزیر دفاع فارم 47 والے، ساتھ جنرل ندیم انجم ہیں اس وقت کے ڈی جی ISI، اور تاریخ ہے مارچ 2023 کی. اس میں انہوں نے ڈسکس کیا ہے طالبان کی ری سیٹلمنٹ کو، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ جنرل باجوہ، جنرل فیض حمید اور عمران خان نے سارا کچھ کیا. حالانکہ عمران خان کی حکومت کا تختہ الٹے 1 سال ہو چکا تھا. جنرل باجوہ بھی جا چکے تھے، جنرل فیض حمید بھی جا چکے تھے، دونوں ریٹائر ہو چکے تھے. وزیر اعظم شہباز شریف تھے، آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب تھے، وزیر دفاع خواجہ آصف تھے، ڈی جی ISI جنرل ندیم انجم تھے. اس وقت کی تصویر اور اس وقت کی خبر میرے سامنے ہے، اور وہ ڈسکس کر رہے ہیں کہ افغان انٹرم گورنمنٹ ہیز آسکڈ اسلام آباد ٹو بیئر دا کاسٹ آف دا پلان. یہ کامران یوسف کی خبر ہے، آج تک اس کی کوئی تردید نہیں آئی کیونکہ تصویر بھی لگی ہوئی ہے. تو یہ تو صورتحال ہے، یہ سچویشن ہے. حقیقت یہ ہے اور ملبہ خان پر پھینکا ڈالا جاتا ہے. اب آتے ہیں واپس جعفر ایکسپریس پہ. اس میں جو ہمارے پاس تفصیلات موصول ہوئی ہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو رہا ہو کر آئے ہیں انہوں نے انتہائی دردناک قسم کی سٹوریز بیان کی ہیں. وہاں پہ کوئی پرسان حال نہیں ہے. جو رہا ہوئے ہیں خواتین اور بچے، ان کو شناختی کارڈ چیک کر کے رہا کیا گیا، جبکہ محسن نقوی کلیم کر رہے ہیں اور خراج تحسین پیش کر رہے ہیں کہ زبردست ان کو ایک آپریشن کے نتیجے میں رہا کروایا گیا. حالانکہ ایسا نہیں ہے. انہوں نے خود چھوڑا اور انہوں نے کہا آپ یہاں سے چلے جائیں، نہیں جائیں گے تو آپ اس لڑائی میں مارے جائیں گے. میں سن رہا تھا مسافروں کی گفتگو کو، انہوں نے کہا کہ ہم نہ ادھر کے تھے نہ ادھر کے. ایک طویل مسافت، 4 گھنٹے کی مسافت طے کر کے ندی نالوں سے، پہاڑوں سے گزر کے زخمی حالت میں وہ بیچارے کسی محفوظ جگہ پہ پہنچے ہیں. تو یہ ہے وہاں پہ جو کہ رہا ہو کر آئے ہیں. پھر ایک لسٹ جو ہے وہ سامنے ہے تمام کے تمام فورسز کے جوانوں اور افسران کی. اس میں باقاعدہ آگے ان کے موبائل نمبرز دیے گئے ہیں، واؤچر نمبر دیے گئے ہیں، سیٹ ٹائپ بتائی گئی ہے. ایک افسر اور ان کی اہلیہ موجود ہیں، کچھ لانس نائک ہیں، کچھ حوالدار، کچھ سپاہی ہیں. یعنی وہ لوگ جو سرحدوں کی حفاظت کرتے ہیں، بالکل ان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ان سب کی حفاظت فرمائے اور ان کو خیر و عافیت سے واپس لے کر آئے. یہ سب کے سب ان کے قبضے میں ہیں. اب جو اطلاعات آ رہی ہیں جو کہ بتائی نہیں جا رہی کیونکہ پاکستان کا میڈیا اس کو رپورٹ ہی نہیں کر رہا، رپورٹ کرنے کی اجازت نہیں ہے. عالمی ذرائع ابلاغ رپورٹ کر رہے ہیں، وہ مطالبہ کر رہے ہیں یا مطالبہ کریں گے اور وہ ان جوانوں کو ساتھ لے کر گئے ہیں. مطالبہ یہی ہے کہ آپ ہمارے جو گرفتار لوگ ہیں ان کو رہا کریں. اطلاعات کے مطابق یہ مطالبات موصول ہو چکے ہیں. پہلے انہوں نے عورتوں اور بچوں کو چھوڑا، پھر کچھ گھنٹوں کے بعد سویلین مردوں کو بھی چھوڑ دیا، اور اس وقت ان کے پاس تمام کے تمام فورسز کے لوگ موجود ہیں، خواہ وہ سیول ہیں یا ملٹری کے ہیں. شرائط یہی ہیں کہ BLA کے گرفتار لوگوں کو رہا کیا جائے. اب اس کے صرف ایک اینگل پہ فوکس کیا جا رہا ہے جو کہ افسوسناک ہے. افغانستان کو شک کی نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ افغانستان کی سرزمین سے پاکستان کو ڈی سٹیبل کیا جا رہا ہے، وہاں سے انٹروین ہوتی ہے، انٹرفیئر ہوتا ہے، جھڑپیں بھی ہو رہی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن اس میں 2 ملک اور بھی ہیں. ان 2 ممالک کا نام بھی لینا چاہیے کیونکہ کلبھوشن یادو کا نیٹ ورک پکڑا گیا تھا پاک ایران بارڈر پر. ان کے پاس ایرانی پاسپورٹ تھا. تو اکراس دا بورڈ ساری باتوں کو دیکھنا چاہیے. اس وقت پاکستان فرسٹ ہے. پاکستان کے خلاف کوئی بھی کہیں سے بھی فٹ پرنٹ ملتا ہے تو اس کا ضرور بتانا چاہیے. کلبھوشن نیٹ ورک کے پکڑے جانے کے بعد ہم لوگ ریلیکس ہو گئے، حالانکہ ریلیکس نہیں ہونا چاہیے تھا کیونکہ یہ ایک بہت بڑی کامیابی تھی. ایک زمانہ تھا جب ہمارے ادارے صحیح ڈائریکشن میں کام کر رہے تھے. کلبھوشن پکڑا گیا، ابھی نندن پکڑا گیا، طیارے گرائے گئے، سب کچھ ہوا، لیکن اس کے بعد اس حکومت کا تختہ ہی الٹ دیا گیا جس نے یہ گستاخی کی تھی. بہرحال یہ مطالبات آ رہے ہیں. ہم یہ کہیں گے کہ ادارے اگر اپنا کام کریں تو اس سے بہتر اور کچھ نہیں ہو سکتا. پھر عوام کو ان کے بنیادی حقوق دیے جائیں. اس ساری خطرناک صورتحال کے بارے میں عمران خان مسلسل آواز اٹھا رہے ہیں. سردار اختر مینگل، محمود خان اچکزئی، مولانا فضل الرحمان، سب کے سب یہ شور کر رہے ہیں کہ حالات اچھے نہیں ہیں. بلوچستان میں بہت سارے نو گو ایریاز بن چکے ہیں جہاں پہ ہماری ریٹ آف دا اسٹیٹ نہ ہونے کے برابر ہے، بلکہ ختم ہو چکی ہے اور BLA کا کنٹرول ہے. مجید بریگیڈ افغانستان سے آپریٹ نہیں ہو رہی. اس کے تانے بانے ایران بارڈر سے ملتے ہیں. اس لیے ان باتوں کو منظر عام پہ لانا چاہیے. پھر عمران خان نے
کل کہا کہ میں پہلے دن سے کہہ رہا تھا کہ دہشت گردی اپنے قدم دوبارہ جما چکی ہے، اور ہمارے دور میں ملک کی دہشت گردی میں پر قابو پا کر سیاحت کو جو ہے وہ فروغ دینے کی کوشش کی گئی، لیکن وہ ساری کی ساری جو ہے وہ محنت رائے گاں چلی گئی ہے۔ تو یہ اس وقت تک کی سچویشن ہے۔ اب کس طرح کے مذاکرات ہوتے ہیں، کس طرح کی تفصیلات سامنے آتی ہیں، جو تفصیلات سامنے آئیں گی انشاءاللہ اس پر اگلی ویڈیو میں بات کریں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔